अस्सलाम वालेकुम मदनीस, कैसे हैं आप सब। मैं बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नूर टीवी अटक। अल्लाह ताला कुल पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आफ़ियत में रखे, आसानियों में रखे। आप सब जहाँ भी हों खुश हों, मुतमईन हों और आसानी हो, लेकिन आसानी हो नहीं सकती क्योंकि बिजली का बिल आ गया है। और वो जो मीर साहब फरमा के गए थे कि वो आए महफ़िल में, इतना तो हमने देखा मीर, फिर उसके बाद चिरागों में रोशनी न रही। तो अब हकीकतन जब बिल आता है तो चिरागों में रोशनी ख़त्म हो जाती है। हम अल्हम्दुलिल्लाह जिस सोशल सर्कल से ताल्लुक़ है हमारा, हम घर के जितने भी फ़र्द हैं अल्हम्दुलिल्लाह सब वर्किंग हैं, अर्निंग पर्सनस हैं, लेकिन गैस का बिल हमारे लिए भी खौफ है। जब पिछले महीने बिल आया 30,000 तो हमने सोचा ये अनफ़ है, अभी थोड़ी एहतियात करेंगे। तो इस दफ़ा 7th मंथ की हमने अच्छी खासी एहतियात की कि इस सारे इकट्ठे बैठें, कमरे का पंखा चलाएं, सिर्फ रात में 11 बजे के बाद एसी यूज़ करें। इसके बावजूद भी बिल इस महीने अगरचे हमारे 200-250 यूनिट कम है पिछले बिल से, लेकिन बिल 25,000 आया है और ये बहुत है। मैं सोचती हूँ कि अगर हम जैसों के लिए बिजली का बिल एक खौफ बना हुआ है, तो जो सिंगल पर्सन अर्निंग फैमिलीज़ हैं उनका क्या बनता होगा। बल्कि ये हमारे नेबर्स में ही एक साहिब हैं फैमिली, उनकी 4-5 बच्चे हैं, किराए का मकान है और उनका बिजली का बिल 11,000 आया है। वो रो रही थी उनकी बच्चियाँ कि हम गर्मी में भी पंखा बंद करके बैठे रहते थे कि बिल को मैनेज कर लेंगे, लेकिन बिल ने सब तहस नहस कर दिया है। पता नहीं हम पाकिस्तानियों के लिए ज़िंदगी दुनिया में कब आसान होगी और कब हम अपने नाकर्दा गुनाहों की सज़ा से निकलेंगे जो हमने नहीं किए लेकिन हम उसको भुगतते हैं। तो मैं जो आपके साथ बात करना चाह रही थी, सूरह तूर की तफसीर हम पढ़ रहे थे और सूरह तूर की आयत नंबर 47 मेरी नज़र से गुज़री, तो मैंने सोचा कि इसको आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी कि ये बहुत ही अलार्मिंग, झंझोड़ने वाली और आंखें खोलने वाली है। और यह आयत मुबारक है, सूरह तूर की आयत नंबर 47 है, व इन्ना लिल्लज़ीन ज़लमू अज़ाबन दूना ज़ालिका, व इन्ना लिल्लज़ीन ज़लमू, और बेशक ज़ालिमों के लिए, अज़ाबन दूना ज़ालिका, इसके सिवा भी अज़ाब है। ये दूना ज़ालिका क्या है? दून कहते हैं सिवा को ना, जैसे आप कहें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं अलावा। जैसे आप बाज़ार जाएं, समझने के लिए आप बाज़ार जाएं और कपड़े की शॉप पर जाएं, 10-15 सूट आपके आगे पड़े हों लेकिन आपकी कोई सेटिस्फेक्शन ना हो रही हो, तो दुकानदार आपसे कहता है कि इसके सिवा भी हैं, मतलब कि मज़ीद सामने भी रखे हैं और पीछे भी हैं। दूना ज़ालिका, ये बड़ी खौफनाक बात है। वो लोग जो दुनिया में लोगों पर जुल्म करते हैं, उनका हक़ मार कर, उनको ना सिर्फ ये कि दुनिया में अज़ाब होता है बल्कि उन्हें आखिरत में भी अज़ाब होगा। अज़ाबन दूना ज़ालिका वलकिन्ना अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन उनमें से अक्सर लोग इस बात का इल्म नहीं रखते। हमारे जाने वालों में एक साहिब जज के ओहदे से रिटायर हुए। आपको मालूम ही है कि इनकी बड़ी लाविश लाइफ होती है और हर तरह की आसाइशें, आसानियाँ। तो रिटायरमेंट के बाद भी बहुत कुछ आसानियाँ उनको मुयस्सर थी। एक दिन अपनी बेटी के साथ शायद बच्ची शॉपिंग के लिए जा रही थी, तो वो साथ जा रहे थे। घर से निकले तो अचानक 2 मोटरसाइकिल सवार एकदम कहीं से आए और उन्होंने हैंड्स अप करवा के बच्ची का पर्स छीनने की कोशिश की। तो बच्ची बड़ी कॉन्फिडेंट थी, अपने घर के दरवाज़े पर थी, उसने पर्स छोड़ा नहीं। उन्होंने फायरिंग कर दी। एक गोली तो बच्ची के माथे पर लगी और वो एट द स्पॉट गिरी, उसकी डेथ हो गई। दूसरी गोली जज साहब के घुटने की, ये जो हड्डी होती है फ्रंट वाली, इसको लगी और ये चकनाचूर हो गई। बच्ची की डेथ हो गई। जज साहब हॉस्पिटल में एडमिट हो गए और वो इतनी ख़तरनाक उनको इंजरी हुई कि उनकी टांग काटनी पड़ी। तो वो जब घर आए काफ़ी टाइम के बाद भी रोते थे, बहुत रोते थे। तो लोगों ने उन्हें समझाया, करीबी लोगों ने, कि ज़िंदगी है, जो गुज़र गया 100 गुज़र गया, हौसला करें।
وہ کہنے لگے حوصلہ کیسے کروں، مجھے یاد آتا ہے کہ میں جب اپنی ڈیوٹی پر ہوتا تھا تو میں پیسے لے کر، رشوت لے کر کیسز کو غلط ملت کر دیا کرتا تھا اور مجرموں کو پیسے لے کے چھوڑ دیا کرتا تھا، تو یہ میرے ہی چھوڑے ہوئے کوئی مجرم ہوں گے جنہیں مجھے سزا دینے کے لیے اللہ نے مجھ پر مسلط کر دیا۔ تو وہ اب ان کا احساس گناہ تھا جس سے وہ نکل نہیں پا رہے تھے۔ زندہ لوگوں کے لیے اللہ نے توبہ رکھی ہے، اگر کسی کو احساس ہو جائے کہ اس نے ظلم کیا ہے اور پھر وہ توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، ورنہ عذاب دون ذالک موجود ہے۔ اور اسی طرح ایک ہمارے جانے والے کراچی میں ہوتے تھے، بڑا مشہور واقعہ گزرا تھا، وہ پل کے نیچے سے ان کی گاڑی گزر رہی تھی اور وہ سنگل گاڑی تھی جو اس وقت وہاں سے گزر رہی تھی، اور چھت گر گئی، پل گر گیا، اور پل گرا تو گاڑی کے اندر موجود سارے لوگ چکنا چور ہو گئے، صرف ان جج صاحب کو بچایا گیا۔ جی وہ بچے نہیں تھے، ان کو بچایا گیا تھا، کیونکہ اگر وہ بھی ختم ہو جاتے تو کہانی ختم ہو جانی تھی۔ وہ بھی بعد میں بہت بری طرح روتے تھے اور بہت بلبلاتے تھے، تو انہیں بھی جب کافی ٹائم بعد لوگوں نے کہا کہ اب حوصلہ کریں، دنیا ہے ایسے ہی چلتی ہے، تو وہ بہت بری طرح روتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ مجھے میرا سینس آف گلٹ، میرا احساس جرم جو ہے وہ مجھے آرام نہیں کرنے دیتا۔ میں جب اپنی سیٹ پر تھا، یہ صاحب کسی ایسے محکمے میں تھے جہاں پر عمارات وغیرہ کے یہ بل پاس کیے جاتے تھے، تو وہ پیسے لے کر غلط بل پاس کر دیا کرتے تھے، مطلب کم گھٹیا مٹیریل سے بننے والی بلڈنگز کو اوکے کر دیا کرتے تھے۔ تو وہ روتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ بل بھی میرے ہی پاس کی گئی عمارات میں سے ایک ہوگا، یہ پل میرے ہی بلوں میں سے ایک بل سے نکلا ہوگا جسے میں نے پاس کیا ہوگا، اور اللہ نے مجھے سزا دینے کے لیے اسی کے نیچے لا کھڑا کیا۔ تو وہ فیملی بھی ساری ختم ہو گئی اور ان کی باقی ساری زندگی پھر احساس جرم کے ساتھ ہی گزری۔ تو یہ آیت مبارکہ جو ہے یہ صرف کافروں کے لیے نہیں ہے، آپ چیک کریں اللہ پاک اس میں للذین کا لفظ استعمال کرتا ہے، وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا وَإِنَّ كَافِرِينَ ظَلَمُوا نہیں ہے، اِنَّ لِلَّذِينَ جو بھی ظلم کرے گا، وہ مومن ہو یا کافر ہو، وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ جو بھی شخص ظلم کرے گا اس کے لیے اس کے سوا، یعنی دنیا کے عذاب کے سوا اور بھی عذاب ہے، وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ لیکن لوگوں کی اکثریت اس بات کو جانتی نہیں ہے۔ اور یہ ہے نا ڈرانے والی بات، اس بات کا خوف تو رکھنا چاہیے نا دل میں۔ اللہ پاک معافی عطا فرمائیں۔ دنیا میں لوگ ظلم اور جرم دونوں اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں، اور اللہ پاک فرماتے ہیں انما اولادکم و اموالکم فتنہ، بے شک تمہاری اولاد اور تمہارا مال تمہارے لیے آزمائش ہے۔ تو اس آزمائش میں وہی پورا اترتا ہے جس کا ایمان مکمل ہوتا ہے، اور ایمان کا مطلب ہی دل میں اللہ کا خوف اور تقوی ہونا اور رسول اللہ کی محبت ہونا ہے۔ جسے اللہ کے رسول سے محبت ہوگی وہ کبھی بھی ایسا کام نہیں کرے گا جس سے رسول اللہ کو تکلیف پہنچے، اور جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا یہ خوف اسے ہر گناہ سے باز رکھے گا۔ اللہ کریم ہمیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے، پھیلانے، عمل کرنے، اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے، اس میں زندگی کا ہر پہلو کا احاطہ موجود ہے۔ کاش کہ ہم اس کو چومنے کے بجائے اس کو کھول کر سمجھیں اور پھر اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ جو لوگ قرآن کو سمجھ کر پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرماتا ہے۔ آپ اور میں جہاں جہاں بھی کام کر رہے ہیں ہم سب کو اپنے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے، اور یہ دیکھنا چاہیے کہ جو ہمارے ماتحت ہیں یا جو ہمارے پاس اپنے مسائل لے کر آتے ہیں کہیں ہم سے ان کے ساتھ تو زیادتی نہیں ہوتی، کہیں ہم بھی عذاب دون ذالک میں حصہ اٹھانے والے تو نہیں بن رہے۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنے اپنے حصے کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک دفعہ پھر ہم اس آیت کو دہرا لیتے ہیں، یہ آیت نمبر 47 ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، عذاب دون ذالک ان کے لیے دنیا کے عذاب کے سوا اور بھی عذاب ہیں، وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ لیکن لوگوں کی اکثریت اس کو جانتی نہیں ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو رجوع کرنے، اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو دوسروں کی مدد کرنے اور ظلم سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اپنی دعاؤں میں ہمیں بہت یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے۔